शर्म करो, हया करो, लिफाफा मिल गया। ये झूठों का आईजी, ये आप लोगों को इसने बेवकूफ बनाया हुआ है, जिसकी सिर्फ शक्ल अच्छी है और जो उसके खिलाफ हक की बात करे, सच की बात करे, वो लुटेरा, वो डाकू। तुमने पता नहीं कितने 100 अरब रुपया वहां पे खा लिया। इमरान खान वो सहाफी गलत है जो तुमसे सवाल पूछे कि फॉरेन फंडिंग केस का जवाब दो, तो तुम कहते हो ये टाउट है। की ना चोरियां उसने, बताओ ना लोगों को किसने चोरी नहीं की। फरग होगी कौन थी, असद गुजर कौन था, उस्मान बुजदार कौन था, महमूद खान कौन है, उल्लू का पट्टा है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और भांडा फूट गया। आज पर्दा हट गया, मुनाफिक बेनकाब हो गया, झूठा आदमी जो है वो आपके सामने आया हो गया। वो कहते हैं अल्लाह की लाठी बे आवाज़ है, तो अल्लाह ने आज लाठी मार दी। और आपको मैं एक बात बताऊं कि जब अल्लाह ताला ने किसी का बेड़ा गर्क करना होता है ना, तो नऊज़ बिल्लाह खुदा नीचे आके नहीं उसके साथ कोई करता, वो उसी से ऐसी बातें करवाता है कि उसके गले के गिर्द फंदा जो है वो फंसता रहता है और वो बेवकूफ़ियों का शिकार होना शुरू हो जाता है। जो बातें उसकी पहले बड़ी अक्लमंद समझी जाती थी, अकल वाली बातें समझी जाती थी, वो एंड में पता चलता है कि एक्चुअली उसके गले का फंदा बन चुकी हैं। जो इस गरूर होता है ना, इस गरूर का किसी को हक नहीं है सिवाय अल्लाह की ज़ात का। आज इमरान खान जितनी बुरी तरह बेनकाब हुआ, और हर वो शख्स जो पिछले 8 महीने से मुझे और मेरी तरह के और सहाफ़ियों को, वो जो मर्जी हों, उनको लिफाफा कहता था कि लिफाफा मिल गया, लिफाफा मिल गया। बेशर्मो, शर्म करो, हया करो, लिफाफा मिल गया। ये जो तुम्हारा लीडर तुम्हें मंजन बेच रहा था, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, ये बेनकाब हुआ कि नहीं हुआ? आज तीसरी ऑडियो जो लीक हुई है उसमें भाई साहब क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं उसमें? खरीद लो इनको, इनका रेट लगाओ, इनको पकड़ लो। और वो फिर क्या कह रहा है कि जो हम गलत काम करते हैं वो तो बिल्कुल सही है, हम जो अपना यहां पे हॉर्स ट्रेडिंग करेंगे वो बिल्कुल सही है। ये झूठों का आईजी, ये आप लोगों को इसने बेवकूफ बनाया हुआ है। और क्या वजह है कि इमरान खान इतना शाइन कर रहा है? सिर्फ एक वजह से, अपनी अकल से नहीं, अपने कामों से नहीं, अपने किसी बड़ेपन से नहीं, अपनी शक्ल की वजह से। ये हमारी कितनी बदनसीबी है, ये हमारी कितनी मुफलिसी है, ये हमारी कितनी नादानी है कि एक शख्स जिसकी सिर्फ शक्ल अच्छी है, वो भी अल्लाह की दी हुई है, हम उसके पीछे ऐसे लग जाते हैं बगैर सोचे समझे कि हम बिल्कुल वो सुम्मुम बुक्मुम नुम्युन फ़हुम ला यरजून, ये वो वाला हिसाब है हमारे लिए। आंखें बंद, कान बंद, जुबान बंद उसके खिलाफ बस। और जो उसके खिलाफ हक की बात करे, सच की बात करे, वो लिफाफा, वो घमंडी, वो चोर, वो लुटेरा, वो डाकू। यही है ना, जिसको इसने डाकू कहा वो इसका राइट हैंड बना हुआ, जिसने इसको मवाली कहा वो इसका लेफ्ट हैंड बना हुआ है, जिसने कहा कि इमरान खान झूठा आदमी है वो इसकी पार्टी का इस वक्त इसके मेन बंदा बना हुआ है। कुछ शर्म आई ये ऑडियो लीक सुनकर कि मैं दोबारा सुनवाऊं? खरीदने के लिए उन लोगों का इसने घराव करवाया, घरों का जलाओ करवाया, जिन्होंने पीटीआई को छोड़ा, अपनी ज़मीर की आवाज़ को लब्बैक कहा, और उसके बाद खुद खरीदने पे, वही काम करने पे बिजी हो गया। जहांगीर तरीन से जहाज़ उड़वाया, लोगों के गले में मफलर डाल डाल के अपने पास बुलाया कि ये सही है, जो हम किसी को तोड़ के लाते हैं, हम किसी को पैसे देते हैं, हम किसी को रिश्वत देते हैं, हम किसी को वजारत देते हैं, वो बिल्कुल सही है। पूरी MQM को उस तरह से लिया, पूरी बाप को उस तरह से लिया, ये सबको मिलाकर अपने साथ फिर अपनी हुकूमत बनाई। और इस हुकूमत में जो फाशिस्ट किस्म का किरदार इसने अदा किया, यानी बनाने थे 50 लाख घर। मुझे बताओ सारे, आज मैं उन सारे एंकर्स को कह रहा हूं और उन सारे अपना व्लॉगर्स को कह रहा हूं कि जाओ जरा एक घर दिखाओ मुझे, एक घर। 7 जगह पे वो स्कीम शुरू हुई, वो पैसे कहां गए वो पैसे? एक घर नजर आता है 50 लाख में से। 1 करोड़ नौकरियां दिलवानी थी, 40 लाख लोग बेरोजगार हो गए थे भाई साहब के जमाने में। महंगाई को इन्होंने कम करना था और महंगाई देखे कहां से कहां पहुंच गई, अब कंट्रोल होना शुरू हुई। यानी इतना बुरा हाल हो गया था इस मुल्क का, डिफॉल्ट के करीब पहुंच गया। हमने मईशत को यह कर दिया, बे वो झूठे आदमी। अगर मईशत को यह किया, फिर असद उमर को बदला, हफीज शेख को बदला, शौकत तरीन जो है वो भी बदलने वाला था कि हुकूमत चली गई। FBR के पता नहीं कितने चेयरमैन बदल दिए, स्टेट बैंक के पता नहीं कितने जो चीफ है उनको बदल के फारिग कर दिया, कितने सेक्रेटरी फाइनेंस बदल दिए। पाकिस्तान का जो स्टेट बैंक, जो पाकिस्तान का इतना बड़ा एसेट, जो पाकिस्तान की सलामती की जामन, उसको पकड़ के IMF और वर्ल्ड बैंक के अंडर कर दिया।
کہ ہم کسی بینک سے کچھ پوچھ ہی نہیں سکتے, ہم اس سے بھی نہیں پوچھ سکتے اگر وہ کرپشن کرتا ہے. وہ نیب سے بھی اوپر, وہ ایف آئی اے سے بھی اوپر, وہ ہر ایجنسی سے اوپر, وہ ہر سوال سے اوپر, جو اس کی مرضی وہ کرتا رہے. یہ تم نے دیا اس ملک کو, اور آج تمہارا یہ عمل بالمعروف کا جو منجن ہے یہ کھل کے سامنے آ گیا. اگر اب بھی آپ نے اس جھوٹے شخص کا یقین کرنا ہے صرف اس لیے کہ اس کی شکل اچھی ہے یا آپ کو کسی اور کی شکل نہیں پسند, تو پھر اللہ ہی آپ کا حافظ ہے, اللہ ہی آپ کا حامی ہو سکتا ہے. ہمارا کام ہے آپ کو صحیح اطلاع دینا. لوگ جو مجھے کہتے ہیں سائیڈ بدل لی, سائیڈ نہیں بدلی میں ایک ہی سائیڈ پہ رہا, حق کی, سچ کی, آپ کو صحیح بات بتانے کی, ٹھیک ہے نا, وہ سائیڈ ہے میری. آپ یہ دیکھیں کہ میرا بیسٹ فرینڈ کئی سال جس کو میں نے سپورٹ کیا, کئی سال دن رات اس کو سپورٹ کیا, میں نے تو پیسے بھی دیے, میں نے تو شوکت خانم کے لیے بھی پیسے دیے, تحریک انصاف کے لیے بھی پیسے دیے, نمل کے لیے بھی پیسے دیے. یہ جو میرے کمرے ہیں یہاں پہ آپ کو ٹرافیز نظر آ رہی ہوں گی, آپ کو بڑی شیلڈز نظر آ جائیں گی, نمل کی بھی, شوکت خانم کی بھی. میں تو گانے گا کے شوکت خانم کے لیے فنڈ ریز کیے, یعنی جو میرا کام نہیں تھا کیونکہ میرا شو بند تھا تو میں نے وہ کیا, اور کسی طرح شوکت خانم کے لیے وہاں پہ جو بچوں کا علاج ہونا تھا اس کے لیے فنڈ ریز کیے. اپنا مذاق اڑوانے کی مترادف تھا کہ سیریس کام چھوڑ دو اور گانے گاؤ تاکہ کسی طرح اس کے لیے فنڈ ریز ہو. ہم نے تو وہ کیا, ہم نے تو سب کو جس کو دل سے صحیح سمجھا اسے کنٹینر پہ جا کے کھڑے ہو گئے, اس کے لیے کام کیا. لیکن نہیں, جب آنکھیں کھلی, جب اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ بتایا کہ یہ شخص جھوٹا ہے, جب اللہ تعالیٰ نے مجھے بتایا کہ یہ منافق ہے, جب اللہ تعالیٰ نے مجھے سمجھایا کہ یہ منافق اعظم ہے, تب میں نے اپنا راستہ جدا کر لیا. جب یہ حکومت میں تھا اور میرے اوپر الزام لگانا شروع ہو گئے کہ اس کو فلاں وزارت دے دیتے چپ ہو جاتا, اس کو فلاں دے دیتے چپ ہو جاتا. کون سی لی تھی, کون سی مانگی تھی؟ ارے بے شرمو, ارے بے حیا ہو. یعنی تمہارا جو کام کرے, غلط کام کرے, چوری کرے, ڈکیتی کرے, قتل کرے, وہ تمہارے لیے جائز ہے. جو تمہیں بے نقاب کرے, جو چوری کو, ڈکیتی کو, ان چیزوں کو بے نقاب کرے, وہ ناجائز ہے. جو مالن جبا کیس کی کرپشن کھولے وہ آدمی صحافی کرپٹ ہے. جو بی آر ٹی کا کرپشن کھولے وہ صحافی غلط ہے. جو اپنا وہاں پہ بلین سونامی کو ایکسپوز کر دے کہ جھوٹ بولا تم نے پتہ نہیں کتنے 100 ارب روپیہ وہاں پہ کھا لیا عمران خان, وہ صحافی غلط ہے. جو تم سے سوال پوچھے کہ فورن فنڈنگ کیس کا جواب دو تو تم کہتے ہو یہ ٹاؤٹ ہے. جو کہتا ہے کہ تمہارے یہ جو سارے اکاؤنٹس ہیں جن پہ تم نے خود سائن کیے ہیں, تم اکاؤنٹ ہولڈر ہو, تم اس کے سگنیٹری ہو, اور تم کہہ رہے ہو مجھے تو پتہ نہیں, میرے تو وکیل نے جو کہہ دیا میں نے وہ کر دیا. کبھی تم ججز کو دھمکیاں دیتے ہو, کبھی تم آرمی والوں کو دھمکیاں دیتے ہو, کبھی تم پولیس والوں کو دھمکیاں دیتے ہو, کبھی تم صحافیوں کو دھمکیاں دیتے ہو. تم اپنی ٹائیگر بریگیڈ کو تم نے لگایا ہوا ہے کہ لوگوں کا گھیراؤ کرو, ہر جگہ پہ جہاں پہ بھی شریف لوگ بیٹھے ہوں, اپنی فیملیز کے ساتھ بیٹھے ہوں, وہ ان کا گھیراؤ کرے, ٹھیک ہے نا, اور ان کو ذلیل کرنے کی کوشش کرتے ہو, کیونکہ لوگوں کی ایک اکثریت بہت شریف لوگوں پہ مبنی ہے, وہ نہیں جوابی بدماشی کرتے. لیکن اب یہ اللہ تعالیٰ نے ایکسپوز کر دیا, یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بے نقاب کر دیا, یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو برہنہ کر دیا کہ عمران خان آج تم اس کا جواب دو. کہو یہ میری آواز نہیں ہے, کیوں اپنی تمہاری زبان کونگ ہو گئی ہے, کہو کہ یہ میں تو جو کہہ رہا تھا کہ وہ نہیں کہہ رہا تھا, یہ میرا مطلب نہیں ہے. تم جھوٹے آدمی, تم عدالت میں جا کے کچھ اور کہتے ہو, معافی مانگ رہا ہوں, عدالت سے باہر نکلتے ہو کہتے ہو یہ الو کا پٹھا ہے جس نے ہمارے خلاف فیصلہ دے دیا, جس نے ضمانت نہیں دی تمہیں. تم یہ ججز کے بارے میں کہہ رہے ہو, ٹھیک ہے نا, پھر کہتے ہو کہ ہمیں پورا اعتبار ہے ان کے اوپر. الیکشن کمیشن تمہیں بے نقاب کر رہا ہے تو تم الیکشن کمشنر کے اوپر خلاف باتیں کر رہے ہو. اور کس نے اس کو اپوائنٹ کیا؟ خود تم نے اس کو اپوائنٹ کیا, کسی اور نے اپوائنٹ نہیں کیا. عمران خان تم نے اس کو اپوائنٹ کیا تھا. اس وقت جب ہم ساروں نے تمہیں کہا کہ ذرا سوچ لیں, سمجھ لیں, تو تم نے کہا نہیں, یہ تو سب سے آنسٹ آدمی ہے اور سب سے کرو آدمی ہے. وہی وسیم اکرم پلس, اس کی کرپشن تمہیں دکھائی, تم نے میرے خلاف ہو گئے. وہی بشرا بیگم, اس کی کرپشن تمہیں بتائی, تم میرے خلاف ہو گئے. وہی بشرا بیگم کا سابق شوہر خاور مانے کا, اس کے گن تمہیں دکھائے, اس کی کرپشن دکھائی. بشرا کی بیٹوں کی تم کرپشن تمہیں دکھائی, تو تم ایسے ہو گئے تھے کہ اس کو اندر نہیں آنے دو بھائی, یہ اپنا کافر ہے, یہ تو بشرا بیگم کے اوپر شک کر رہا ہے. کی نہ چوریاں اس نے, بتاؤ نا لوگوں کو کس نے چوری نہیں کی. فرق ہوگی کون تھی, احسن گجر کون تھا, عثمان بزدار کون تھا, محمود خان کون ہے, نہیں کی انہوں نے چوریاں. ابھی تو باقی تمہارے وزیروں کی کھلنے والی ہے, سارے وزیروں کی کھلنے والی ہے. جس کیانی کو تم نے ہٹایا کہ جی یہ کرپٹ آدمی ہے, این سی او سی کے اندر یہ پیسے کھا گیا, منسٹری آف ہیلتھ میں پیسے کھا گیا, ماسک کے اوپر, کلوروکوئن کے اوپر,
پیراسیٹامول کی گولیوں کے اوپر جس نے پیسے بنا لیے اس کو تم نے اٹھا کے پارٹی کا جنرل سیکرٹری بنا دیا وہاں سے. یہ تمہارے سزا اور جزا کی تھی. ریاست مدینہ تم بنانے نکلے ہو, ہاتھ میں تسبیح پھیرتے رہتے ہو, باتیں کرتے رہتے ہو. منافق کی اس سے بڑی نشانی کیا ہوگی؟ بات کرتے وقت تو تسبیح کو پھیرنا چھوڑ دو. ہر وقت وہ تسبیح کو تو عادتاً پھیر رہے ہو, دکھانے کے لیے پھیر رہے ہو. عمران خان, یہ تمہارے کرتوت تمہارے سامنے آ رہے ہیں. یہ آج جو بولا ہے, یہ جو آڈیو بولی ہے, تمہاری آڈیو نہیں, یہ اللہ کی لاٹھی ہے جسے کہتے ہیں کہ بے آواز ہے. اور ہر وہ بے شرم آدمی جو وہ شخص جس نے ایکسپوز کی کرپشن, جس نے ایکسپوز کی 2 نمبری, جس نے ایکسپوز کری ان کی کارستانیاں, ان کو لفافہ کہنے والا, شرم کرو, ڈوب مرو. میرا نام مبشر لقمان ہے. میں ادھر ہی ہوں اور میں کرتا رہوں گا بے نقاب, کرتا رہوں گا بے نقاب, کیونکہ میں اس ملک کے ساتھ لویل ہوں, فرد واحد کے ساتھ نہیں. اگر آپ بھی اس ملک کے ہیں, اگر آپ اس ملک کے خیر خواہ ہیں, تو اپنے ملک کا ساتھ دیں, افراد کا نہیں. سوچنے کی بات ہے.